براہ راست لیے چلیں گے آپ کو ایس ایس پی ایسٹ اس وقت پریس کانفرنس کر رہے ہیں کراچی میں سند اور انعام کا اعلان کیا گیا ہے 50,000 روپے ان کا بہت اچھا کام ہے یہ ہماری آج کی ایک پہلی کاروائی ہے اسی طرح جو ہماری دوسری کاروائی ہے وہ ایک ٹارگیٹ کلر کی ہے جس کا تعلق ایم کیو ایم لندن سے اب لندن اور پرانا سابقہ یہ ایم کیو ایم الطاف کا یہ کارکن ہے اور اس کی میں نے تمام چیزیں جو ہے آپ سے شیئر کر لی ہیں اس کی چند چیزیں جو ہے وہ میں آپ کو بتاؤں گا کہ سولجر بازار پولیس کی یہ کاروائی ہے جس میں گرفتار ملزم سے ایک ہینڈ گرنیٹ ایک رائفل ٹی ٹی پسٹل اور چوری کی ایک موٹر سائیکل برآمد کی گئی ہے ملزم مجموعی طور پہ 111 افراد کے قتل میں ملوث ہے جس میں سے 57 ایف آئی آرز جو ہیں وہ ہمیں مل چکی ہیں 57 ایف آئی آرز باقی اس کے انکشاف کے مطابق ہم اس کی ایف آئی آر اکٹھی کر رہے ہیں لیکن اس کے انکشاف اور ایف آئی آروں کی تمام تفصیل ہم نے اس پریس ریلیز کے اندر دی ہے جو ہوشربا چیز ہے اس کے اندر کہ لا انفورسمنٹ ایجنسیز کو ٹارگٹ کیا گیا 1992 میں اس نے ایم کیو ایم جوائن کی اور اس کے بعد پاکستان آرمی نیوی پولیس اور اس کے علاوہ مختلف لسانی اور سیاسی بنیادوں پہ اس نے قتل کیے اور ٹوٹل فگر اس کا 111 قتل کا بنا ہے 1992 کے بعد جب کراچی آپریشن شروع ہوا 1994-95 میں اس وقت کی بہت زیادہ واردات ہیں یہ اورنگی ٹاؤن سیکٹر میں کلنگ انچارج تھا کلنگ ٹیم کا اس کے ساتھ